चलो चलो जल्दी जल्दी अपने अपने हिस्से का मुनाफा फटाफट कमा लो, क्योंकि यही वो ख़ास टाइम है, यही वो सही टाइम है जब तुम अपनी पूरी ज़िंदगी का मुनाफा कमा सकते हो सकता है इसके बाद तुम्हें मौका ही ना मिले कि तुम लोगों की मजबूरियों को और अपने मुल्क पे आई हुई आफत का फ़ायदा उठा सको। मेरे प्यारे व्यूअर्स, इस वक्त ये हाल जो है ये पाकिस्तान में बैठे हुए हर मुनाफाखोर का ये हाल है, और उसको ये लग रहा है कि शायद इसके अलावा जो है, या इस वक्त के अलावा कोई और वक्त उसके पास नहीं आ सकता जब वो फ़ायदा अपना या प्रॉफिट अपना मैक्सिमम ना कमा सके। हम देखते हैं कि पूरा पाकिस्तान, तकरीबन 80% पाकिस्तान जो है इस वक्त आफत ज़दा हुआ और चंद एक शहर जो हैं वो इस आफत से सिर्फ महफूज हुए हैं। शुक्र है उस ज़ात बारी ताला का जिसने उन शहरों को महफूज रखा हुआ। और दुख और तकलीफ़ इस बात की है कि हमारे बहुत सारे बहन भाई, हमारे बहुत सारे हम वतन जो हैं इस वक्त शदीद तकलीफ़ का सामना कर रहे हैं। और उस शदीद तकलीफ़ को मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है केपी में, कि लोग किस तरह से सड़कों के ऊपर जो है वो रह रहे हैं, किस तरह से कि पानी उनके पास नहीं है, किस तरह से वो बीमार हो रहे हैं, और रोज़मर्रा की जो अद्वियात होती हैं वो भी उनके पास इस्तेमाल के नहीं है, और खाना पीना बहुत दूर की बात है। बहुत सारे लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि लोगों को मदद की जा सके और उन तक पहुंचा जाए, और हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों ने रज़ाकाराना तौर के ऊपर बहुत लोगों की मदद की है और उनको इस आफत ज़दा टाइम में से निकालने में कामयाब भी हुए हैं। मगर हमने बहुत सारी अमवात भी देखी हैं और बहुत सारा ऐसा जानी और माली नुकसान हमने देखा है शायद जिसको रिकवर होने में 10-15 साल शायद कम होंगे, क्योंकि हम देखते हैं कि 2010 से होने वाली तबाहियाँ जो थीं सैलाब के नतीजे में वो आज तक रिकवर नहीं हुई थी, और एक बहुत बड़ा सान्या, एक बहुत बड़ा मसला, एक बहुत बड़ी आफत हमारे ऊपर दोबारा से गिर पड़ी है, जिसमें बहुत बड़ा हाथ हमारे ख़ास तौर पे उन हुक्मरानों का है जिन्होंने डैम्स बनने में कभी सपोर्ट नहीं किया, जिन्होंने अपने छोटे मुनाफे के लिए, छोटे फ़ायदे के लिए इतनी बड़ी आवाम को, इतने ज़्यादा लोगों को मुसीबत में डाल दिया। उनके जान और माल का बिल्कुल उनको कोई खौफ और ख़तरा इस बात का नहीं था कि ये लोग बेचारे कहाँ जाएंगे, ये इसका डर नहीं था उनको। और उन्होंने अपनी ज़मीनें बचाने के लिए, अपनी थोड़ी जायदाद बचाने के लिए, अपनी प्रॉपर्टीज़ को बचाने के लिए डैम्स के ना बनने को तरजीह दी, और आज इसका खमियाजा हम जो है भुगत रहे हैं। व्यूअर्स, मैंने देखा है कि गरीब से गरीब मुल्क जो है उन्होंने अपने पानी के स्टोरेज को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा यानी अपना रकबा इंक्रीज़ कर दिया है, अपनी एफर्ट्स बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ की हैं, डैम्स बना दिए हैं। यानी गरीब से गरीब मुल्क जो है उसने अपने पानी के स्टोरेज को ज़्यादा करने के लिए इसके ऊपर इन्वेस्ट किया है और लोगों को बचाया, अपने लोगों को बचाया। पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पे वोट अवाम से लिया जाता है, अवाम के नाम पे पैसा कमाया जाता है, अवाम के नाम पे हर तरह की चीज़ होती है, सियासत अवाम के ऊपर होती है। मगर अवाम वो वाहिद लोग हैं एक्चुअली जिसका कहीं कोई फ़ायदा नहीं नज़र आता। आज आके जितने भी सियासतदान हमें नज़र आते हैं उनका अपना पेट ही नहीं भरता कि अवाम तक कुछ जो है वो जा सके, और अनफॉर्चुनेटली इसी वजह से हम आज इस आफत को, बेशक हम बारिशों को नहीं रोक सकते थे मगर खुदा की इस दी गई रहमत को हम बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल ज़रूर कर सकते थे अगर एक अच्छी प्लानिंग की हुई होती और अगर अच्छे तरीके से वाटर स्टोरेज जो है जैसे डैम्स वगैरह बनाए गए होते तो हम शायद इस आफत का इतना ज़्यादा शिकार ना होते जितना आज हम हो रहे हैं। और उसके ऊपर सबसे मज़क्ख़ा खेज़ जो बात है, जो सबसे ज़्यादा मैं कहती हूँ शर्मनाक और डूब के मर जाने वाली बात है, वो उन लोगों के लिए है जो लोग इस वक्त को भी अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि उनके लोग, उनके बहन भाई, उनके हम वतन जो है इस वक्त शदीद तकलीफ़ का सामना कर रहे हैं, सड़कों के ऊपर लेटे हुए हैं, कपड़े नहीं है पहनने को, खाना नहीं है, बीमार होने की सूरत में दवाइयाँ नहीं है। बहुत सारे लोगों ने अपने प्यारों को खो दिया है, उस लॉस से बाहर आने का भी टाइम ही नहीं उनको मिल रहा कि वो सोच भी पाएँ, क्योंकि आफत इतनी ज़्यादा जो है वो मुसलसल चीज़ें होती जा रही हैं। और उसमें हम में से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ये पड़ी हुई है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा लें। वो खैमा जो कि आज सुबह में ऑनेस्टली मैं कीमतें देख के ख़ुद भी हैरान हुई हूँ, बिकॉज हम लोगों ने ख़ुद भी कोशिश की है कि हम जितना ज़्यादा लोगों को सपोर्ट कर सकें अपने एंड के ऊपर हम कर सकें। लेकिन आप देखें कि अगर एक बंदा जो है वो बेचारा कुछ पैसे, कुछ फंड्स इकट्ठे कर रहा है कि अपने बहन भाइयों की किसी तरह से मदद कर दे, मगर
جب وہ چیزیں لینے جاتا ہے تو وہ چیزیں جو پہلے 100 روپے کی تھی وہ اب 1000 کی آپ کو نظر آ رہی ہے. جو خیمہ 800 کا تھا وہ 1500 کا ہو چکا ہے. جو 8000 کا تھا وہ 15000 تک کی قیمت میں پہنچ چکا ہوا ہے. تو کتنے کم لوگوں کی مدد جو ہے اس ٹائم کے دوران ہوگی, کتنے کم لوگ جو ہیں وہ بیچارے ان چیزوں سے جو ہے مستفید ہو سکیں گے. اور لوگوں کا وہ روپیہ جو انہوں نے خود سے اکٹھا کیا ہے وہ کتنے تھوڑے لوگوں کو مدد کر پائے گا. یعنی یہ وہ لالچ کی وہ ایک آخری میں کہتی ہوں گری ہوئی حد ہے, یہ گدھ ہے ایکچولی. اس وقت وہ لوگ جو کہ منافع خوری میں پڑے ہوئے ہیں اپنے لوگوں کو دیکھتے ہوئے, وہ گدھ ہے. اس سے زیادہ میں ان لوگوں کی مثال اور کوئی دے ہی نہیں سکتی کہ آپ اپنے بھائی کا گوشت کھانے کی کوشش کر رہے ہیں صرف اپنے چند روپاؤں کی خاطر. تھوڑی سی دیر کے لیے اگر آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ نے مناسب قیمتیں ہی رکھی ہوتی وہی جو مارکیٹ ریٹس ہیں تو شاید بہت سارے لوگوں تک بہت ساری چیزیں بہت آسانی سے پہنچ سکتی ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ موقع پرست لوگ ہوتے ہیں. اگر میں ان کی سائیکولوجیکل تھوڑا سا اس کا ان کا میں آپریشنلی ان کو ڈیفائن کروں گی یہ کس طرح کے لوگ ہیں, تو آپ کو یاد ہوگا کہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ان کے جو صحابی تھے اس وقت کے, مگر بعد میں بہت ساری چیزیں اور طرح سے ٹرن اراؤنڈ ہوئی, تو وہ کھانا کھاتے ہوئے ان کو بار بار بلا رہے تھے. 3 دفعہ پیغام بھیجا تو کھانا کھا رہے تھے. تو نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری بھوک کبھی نہ ختم ہونے والی بھوک ہے. تو مجھے اس وقت کے لوگ جو کہ منافع خوری کر رہے ہیں, جو قیمتوں کو ایک کنٹرول کے اوپر رکھنے کی بجائے جو ہے وہ اتنا زیادہ بڑھا چکے ہیں, مجھے بھی وہ اس وقت وہی لگ رہے ہیں جس کی مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, اور ان کی بھوک بالکل وہی ہے. ان لوگوں کو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ ایکچولی بے حس ہوتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ جن میں ایموشنز جو ہیں وہ بالکل بھی نام کے نہیں ہوتے, اور ان میں جو ہوتی ہے, میرا پیٹ جو ہے وہ بھر جانا چاہیے, باقی سب بھوکے بھی رہ جائے تو ڈز ناٹ میٹر ایٹ آل. اور اپنی منافع خوری کے لیے کسی بھی انسان کا گلا بھی کاٹ سکتے ہیں, کچھ بھی کر سکتے ہیں. یعنی دے آر ویری ویری ڈینجرس پیپل جو کہ اپنے بھلے کے علاوہ کسی اور کا بھلا کبھی سوچ ہی نہیں سکتے اور نہ ہی وہ کر سکتے ہیں. اور ان کی بھوک کبھی نہ ختم ہونے والی بھوک ہے. اور سائیکالوجی اس کو بالکل اس طرح سے بیان کرتی ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو فوراً جو ہے وہ گریٹیفیکیشن چاہیے, یعنی جن کو فوراً ریزلٹس چاہیے, جو صبر نہیں کر سکتے, جو انتظار نہیں کر سکتے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ مینیپولیٹ کرتے ہیں سچویشنز کو اپنے فائدے کے لیے, اور پھر اپنا فائدہ نکالنے کی پوری کوشش کرتا ہے. یہ چند دن کا فائدہ, چند دن کی بات ہے ساری, مگر اس میں کیا گیا جو عمل ہے, جو بھی کسی کی چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہے, جو بھی کسی کا بڑے سے بڑا عمل ہے, اور جس نے فائدہ اٹھایا ہے وہ ہمیشہ رہ جانے والا ہے. بینگ مسلم تو یقینی طور پہ ہم اس بات کا ہم جانتے ہیں اس بات کو, اور ہمارا ایمان ہے کہ ہمارے عمل ہمیشہ رہ جانے والے ہیں, اور پھر ہم انہی عملوں کو آخرت میں کمائیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں نظر آتی ہے ایسی دل خراش حقیقتیں ہمیں نظر آتی ہیں سیلاب کے دوران, جو کہ ہمیں ہماری آخرت کو بھی یاد دلاتی ہیں. ایک انسان کو ڈرون کے ذریعے کھانا پہنچایا جا سکتا ہے سیلاب کے دوران اس کو زندہ رکھنے کے لیے, مگر اس کو وہاں سے نکالا نہیں جا سکتا. اور اسی طرح سے جب وہ مر جاتا ہے تو اس کی لاش نکالی جا سکتی ہے. ایسی بہت ساری حقیقتیں اس سیلاب میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں جس سے دل دہلتا ہے. تو میری صرف اپیل آپ سب سے اتنی ہے کہ یہ وقت گزر جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ کوئی بھی وقت نہیں رہتا. کوئی وقت کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں ہے. ہمیشہ رہنے والی چیز جو ہے وہ صرف آپ کا عمل ہے. اپنے دل کو کھولیں. اگر آج آپ خیمہ 800 کی بجائے 600 کا دے دیں گے یا 800 کا دیں گے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا آپ کی کمائی میں, بلکہ صرف یہ ہوگا کہ شاید زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہو سکے گی, اور اس کے نتیجے میں زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس سے مستفید بھی ہو سکیں گے, اور لوگوں کے بھی حوصلے بڑھیں گے کہ وہاں پہ ایک انسان ایسا بیٹھا ہوا ہے
جو کہ بالکل مناسب قیمت میں چیزیں جو ہے وہ دے رہا ہے اسلام زدگان کے لیے. یہ امتحان کی گھڑی ہے، آزمائش کی گھڑی ہے. اس میں منافع کی بجائے نیکیاں سمیٹ لیں، وہ ہمیشہ رہیں گی. اور اپنے اسلام زدگان بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوں. جہاں کہیں آپ کو ہماری مدد کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں، جو بھی کر سکتے ہیں ضرور کریں گے. مگر اپنے وقتی فائدے کے لیے اس وقت اپنے بہن بھائیوں پہ وہ ظلم مت کیجیے. یہ میری گزارش ہے، جس کی وجہ سے ان کے اوپر اور مزید جو ہے چیزیں تنگ ہو جائیں. کیونکہ جتنے لوگ بھی فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں ان کی بھی وہ بھی لمیٹڈ حد تک کر سکتے ہیں. بیکاز جب تک اللہ کسی انسان کی پوری نہیں کرتا، کوئی انسان نہیں پوری کر سکتا ہوتا. تو کوشش کریں کہ اپنے وقتی فائدے کو نہ دیکھیں. اس وقت اپنی جیب ڈھیلی رکھیں، کیونکہ خدا دینے والوں کو اور نوازتا ہے. اور آج اگر آپ منافع نہیں بھی کمائیں گے تو بھی یقینی طور پہ آپ کے پاس وہ پیسہ ضرور آئے گا جو آپ کا ہے. خیال رکھیں اپنے بہن بھائیوں کا، مصیبت زدہ لوگوں کا، تاکہ آپ کا خیال رکھا جا سکے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.